بریگیڈ کمانڈر دوسلی نے علاقائی صحافیوں سے ملاقات میں تعلیم کی اہمیت و ضرورت متعلق لوگوں میں شعور اجاگر کرنے کے لیے اقدامات پر تبادلہ خیال کیا۔ کمانڈر دیر اسکاؤٹس نے میجر ایاز بیگ شہید کی بہادری اور قربانی کے اعتراف میں لال قلعہ میدان چوک میں تعمیر کردہ یادگار کا افتتاح کیا۔ پارا چنار میں مقامی ڈپٹی بریگیڈ کمانڈر نے ایس پی نشگا کے مشران سے ملاقات میں علاقے میں امن و استحکام برقرار رکھنے کے لیے باہمی تعاون کے فروغ پر بات چیت کی۔ باجوڑ کے علاقے بٹوار اور نوگئے میں سیکورٹی فورسز کے زیر اہتمام شجرگاری مہم کے دوران سول عسکری حکام ممائدین علاقوں اور طلبہ نے کثیر تعداد میں پودے لگائے۔ شمالی وزیرستان کے علاقے مقامی کمانڈنگ آفیسر نے غر لمحے زنگوٹے دیوا گڑھ کے مشران سے ملاقات میں علاقے میں قیام امن کے حوالے سے اقدامات پر مشاورت کی۔ جنوبی وزیرستان کے علاقے پر زیارت میں ایف سی ساؤتھ کے زیر اہتمام بارودی سرنگوں سے متعلق آگاہی سیشن منعقد، اہل علاقہ نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ چترال کے علاقے ڈومیل نثار مومند کی تحصیل خوزئی اور خیبر کے علاقے شگئی میں فرنٹیئر کور نارتھ کے تعاون سے منعقدہ فری میڈیکل کیمپس میں کثیر تعداد میں مریضوں کو مفت علاج و معالجے کی سہولیات فراہم کی گئیں۔